أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. اب میں دعوت کلام دے رہا ہوں جناب ڈاکٹر محی الدین غازی صاحب جو جامعۃ الاسلامیہ سانتا پورم کیرالہ سے تشریف لائے ہیں. آپ کے اس کا عنوان ہے خطیب الاسلام کی فکر کے دو امتیازی پہلو، دین میں اعتدال اور امت میں اتحاد. حضرات میں درخواست گزاروں ان طلبائے کرام سے جو والنٹیئرز ہیں کہ ذرائع کرم اس والے دروازے سے مہمانوں کی آمد کے لیے راستہ کھلوا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات یہ سیمینار ہے اور اس سلسلے میں وضاحت ہو چکی ہے کہ اس میں تعریف، تحقیق، تنقید سب شامل ہے، تو آپ لوگ تنقید سننے کے لیے بھی تیار رہیے گا اگر ہو جائے تو. خطیب الاسلام حضرت مولانا محمد سالم قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کے خطابات و بیانات پڑھتے ہوئے قاری کو فکر و نظر کی تسکین کے لیے وافر سامان ملتا ہے. دین کے حقائق پر گفتگو ہوتی ہے تو انوکھے اور دقیق پہلو سامنے آتے ہیں. امت کے کردار پر گفتگو ہوتی ہے تو بڑی بڑی ذمہ داریوں کا احساس شدت اختیار کرتا جاتا ہے. سیرت و رسالت پر گفتگو ہوتی ہے تو نئے نئے حسین و جمیل گوشے آشکارا ہوتے ہیں. علمی گہرائی، ملی فکر مندی، احساس ذمہ داری اور جذبہ اصلاح و تعمیر ہر خطاب میں نمایاں نظر آتا ہے. ہر بیان کے پیچھے یہ تمنا خوب اچھی طرح جھلکتی ہے کہ کہی ہوئی بات سے فائدہ پہنچ جائے. حضرت خطیب الاسلام کے بیانات کی متعدد خصوصیات ہیں. دو خصوصیات نے راغب کو بہت زیادہ متوجہ کیا، ایک دعوت اعتدال اور دوسری ندا اتحاد. تدین میں اعتدال بہت ضروری ہے. دینداری میں افراد ہو یا تفرید، شدید تر گرفتوں کا شوق ہو یا واقعی گرفتوں سے بیداری، ہر دو طرح کی بے اعتدالی فطرت سے بھی ٹکراتی ہے اور اسی لیے دین سے بھی ٹکراتی ہے. حضرت فرماتے ہیں اسلام افراد و تفرید سے یکسر علیحدگی کے ساتھ اپنے جملہ اصول و فروع میں مکمل دین اعتدال ہے. اس لیے اگر اندرونی سرچشموں سے پیدا ہونے والے کسی فطری تقاضے کو بالکل لیا شرعی گرفت سے آزاد چھوڑ کر اسے افراد سے دوچار کر دینا جس طرح غیر فطری عمل ہوگا، ٹھیک اسی طرح اس تقاضے فطرت پر شرعی گنجائشوں کے تجسس کے بغیر ایسی شدید گرفتیں قائم کرنا کہ جو اس کے مقصد تخلیقی کو ختم کر دینے کے مترادف ہوں، وہ بھی ویسا ہی غیر فطری عمل قرار پائے گا. اس عبارت میں بے اعتدالی پر جس قدر اعتدال کے ساتھ تنقید کی ہے وہ قابل دید ہے، اور یہ اعتدال پسندی حضرت کے مزاج کی خاص خوبی ہے. راہ تقوی اور وسعت فتویٰ، دونوں کے تقاضے اور دونوں کے فائدے الگ الگ ہیں. راہ تقوی پر خود چلنے کا جذبہ اور دوسروں کو چلانے کا شوق بہت خوب ہے، لیکن اس شوق میں بھی اعتدال ضروری ہے. اس اعتدال کی طرف توجہ دلاتے ہوئے حضرت فرماتے ہیں راہ تقوی ارباب ہمت و عظیمت کے لیے ہے، لیکن فتوے کی وسعتیں اس دین فطرت اسلام میں کم ہمت و بے عظیمت عوام کے لیے ہیں. ان کو عظیمت و ہمت کے راہوں پر چلانے کی کوشش، ان کے قدموں کو صراط مستقیم سے ڈگمگانے کا ذریعہ تو بن سکتی ہے، لیکن فقدان عظیمت کی وجہ سے راہ تقوی پر ان کی استقامت دور کی چیزیں، ان کا اس پر آنا ہی متوقع نہیں ہے. اس عبارت میں مثالیت اور عملیت دونوں ہی کا گہرا شعور اور دونوں کی حسین و جمیل رعایت اور دونوں کے درمیان خوبصورت اعتدال توجہ کے قابل ہے. تدین میں حد اعتدال سے بڑی ہوئی سختی کے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں، ان کی تشخیص کرتے ہوئے فرماتے ہیں ایک نیا فتنہ سر ابھار رہا ہے کہ دینی علوم سے بے بہرہ غیر اسلامی تعلیم یافتہ آزاد منش طبقہ غیر معتدل دینی رہنمائی کی افراد و تفرید کو تو بھانپ لیتا ہے مگر صحیح ہدایت و شرعی سے واقف ہوتا نہیں ہے. اس لیے اس ہدایت کو بجا طور پر ناقابل عمل سمجھ کر صرف ناثواب رہنمائی دینے والے نام نہاد علماء ہی کے نہیں بلکہ بلا استثنا پورے طبقہ علماء ہی کے خلاف زبان و قلم سے سفارہ ہو رہا ہے. اس عبارت میں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ تجدد پسندی اور آزاد روی کے غیر معتدل رویوں پر تنقید کرتے ہوئے بھی علماء کو خود احتسابی کی طرف کتنی خوبصورتی سے متوجہ کیا ہے. منحرف گروہ کے انحراف کو بداتے ہوئے غیر معتدل ناثواب دینی رہنمائی دینے والے نام نہاد علماء کو بھی بگڑتی ہوئی صورتحال کی ذمہ داری میں بجا طور پر شریک کیا ہے. تدین میں بے اعتدالی پر تنقید کرتے ہوئے بہت سے اہل علم تنقید میں بے اعتدالی کا شکار ہو جاتے ہیں، مگر یہاں اعتدال کی حسین رعایت ہر پہلو سے نظر آتی ہے. بے اعتدالی جس طرح تدین کے سلسلے میں ہوتی ہے اسی طرح تمدن کے سلسلے میں بھی ہوتی ہے. واقعہ یہ کہ دونوں ہی کی طرح کی بے اعتدالیاں دین و ملت کے لیے سخت نقصان کا سبب بن رہی ہیں. حضرت فرماتے ہیں جس طرح تدین کے برخلاف علی الاطلاق محاذ
قائم کرنا الحاد و ارتداد کی زد میں آتا ہے، اسی طرح تمدن کے برخلاف علی الاطلاق محاذ قائم کرنا اسلام کے بارے میں اس بدگمانی کی راہ ہموار کر دیتا ہے کہ اسلام عصر حاضر کے ارتقاء پذیر اور غیر معمولی تیز رفتار تمدن کا ساتھ دینے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ اتحاد امت کے سلسلے میں حضرت خطیب الاسلام کی فکر مندی بہت زیادہ تھی، یہ فکر مندی انہیں اعتدال سے دور نہیں ہونے دیتی تھی اور افتراق و انتشار کے حقیقی اسباب کی کھوج میں مشغول رکھتی تھی۔ امت کے تمام بزرگ پوری امت کے بزرگ ہیں، پوری امت کو اپنے تمام بزرگوں کا قدر شناس اور احترام پسند ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں فرماتے ہیں، تمام حضرات ائمہ مجتہدین محسنین امت ہیں، ان کا بلا تخصیص عظمت و احترام اتباع پر مبنی نہیں بلکہ ان کے کتاب و سنت کے علم عظیم پر موقوف ہے، جس کی بنیاد پر وہ تمام کے تمام سب کے لیے واجب و احترام ہیں۔ نہ صرف احترام بلکہ اتباع کے سلسلے میں بھی امت کے تمام مجتہد اماموں کے ساتھ یکساں تعلق ہونا چاہیے۔ دلائل کسی امر میں کسی مجتہد کی اتباع کا تقاضا کریں تو کوئی عصبیت رکاوٹ نہیں بنے۔ حضرت فرماتے ہیں، ائمہ اجتہاد کا متبع ہما وقت اس کا مستحق ہے کہ جس مجتہد کے اتباع پر اس کا یقین بلحاظ دوسرے امام مجتہد کی جانب بدلائل ہو جائے تو اس کے لیے سابق امام کی فقہ سے ہٹ کر دوسرے امام فقہ کا اتباع کرنے میں کوئی امر مانع نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہر امام فقہ کے مختار مسائل استنباطی ہیں اور استنباط کا تعلق عقل سے ہے اور عقل احتمال خطا و ثواب سے مبرہ نہیں۔ حضرت خطیب الاسلام کی تشخیص کے مطابق جب کسی فقہی مذہب یا کسی فکری مسلک کو دین کا مقام دے دیا جاتا ہے اور دین کی طرح اپنے پسندیدہ مذہب و مسلک کی طرف دعوت و تبلیغ کا کام شروع ہو جاتا ہے تو یہیں سے اختلاف افتراق کے پودے جڑ پکڑنے لگتے ہیں۔ آخری بات بہت چونکانے والی، بعض غیر معتدل غیر مقلدین کی حالیہ روش سے حضرت خطیب الاسلام سخت نالا نظر آتے ہیں، غور سے سنیے گا، لیکن یہاں بھی مقلد علماء کو خود احتسابی کی دعوت ضرور دیتے ہیں اور غیر مقلدین کے سخت اور جارحانہ رویے کی ذمہ داری میں مقلدین کی غیر معقول روش کو بھی شریک ٹھہراتے ہیں۔ فرماتے ہیں، یہ ایک حق بجانب حقیقت کسی دلیل کی ضرورت مند نہیں رہتی کہ اگر کچھ غیر معتدل مقلد اہل علم نے اعتقاداً تو نہیں لیکن اپنے فقہی مذہب کو دین کے تقریباً ہم پلہ قرار دے لیا اور اس کو ترجیحی کے بجائے تبلیغی درجہ دے دیا تو ان غیر معقول لوگوں کی اپنے فقہی مذہب سے چونکہ قلت علم کے ساتھ جذباتیت کو اور ان غیر معتدل مقلدین کے اس ناصواب اقدام کو حجت بنا کر علم سے یکسر بے بہرہ نااہل غیر مقلدین نے نفس تقلید کو کتاب و سنت کے متقابل ٹھہرا کر تفریق بین المسلمین کی جہل آمیز راہ ہموار کر دی۔ اس انتہائی نازک اور حساس موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے بھی حضرت کی اعتدال پسندی اور انصاف روی خوب نمایاں ہے۔ عام طور سے لوگ تمام تر صورتحال کی ذمہ داری کسی ایک فریق پر ڈال دیتے ہیں، بہت مشکل ہوتا ہے صورتحال کی خرابی کے حقیقی ذمہ داروں پر سے پردہ ہٹانا اور حقیقی اسباب کو بے نقاب کرنا، اس کے لیے انصاف پسندی کے ساتھ جرأت و ہمت بھی درکار ہوتی ہے۔ حضرت خطیب الاسلام اس امر کو امت کے لیے نہایت خطرناک تصور کرتے ہیں کہ اصلاح کا بیڑا اٹھانے والوں کے درمیان ٹکراؤ کی صورت پیدا ہو جائے۔ وہ ایسے ہر موقع پر اپنی فکر مندی کے اظہار میں تردد نہیں دکھاتے، ایک نہایت حساس مسئلے پر فرماتے ہیں، علماء اعتراض کرے مبلغین پر، مبلغین اعتراض کرے علماء پر، اس سے ضعف اور ٹکراؤ پیدا ہوگا اور جو کام ہو رہا ہے وہ بھی رک جائے گا۔ آگے فرماتے ہیں کہ خیر کا چشمہ اگر رواں ہے، تبلیغ کا ایک کام ہو رہا ہے اور اس کا فائدہ بھی ظاہر ہے، اس میں بعض نقائص بھی ہیں لیکن فوائد بھی ہیں، لہٰذا اگر نقائص پر زور دیا گیا تو وہ فوائد بھی بند ہو جائیں گے، لہٰذا یہ ہونا چاہیے کہ جو فوائد ہیں وہ چلتے رہیں اور جو نقائص ہیں ان کی اصلاح کرتے رہیں۔ یہ جملہ کہ جو فوائد ہیں وہ چلتے رہیں اور جو نقائص ہیں ان کی اصلاح کرتے رہیں، یہ بہترین فارمولہ ہے جسے اتنے اعتماد اور یقین کے ساتھ وہی پیش کر سکتا ہے جو امت کی خیرخواہی کے لیے اپنے دل و دماغ کو وقف کر چکا ہو۔ شکریہ۔ أنا العبد الذي كسب الذنوب.